मोहरों को खोलने वाले पूरी दुनिया के निजात दहिंदा हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पाक पवित्र नाम में आप सबकी सलामती हो। अजीजों, हमारा सिलसिला जारी है। मोहरों पर 3 मोहरें अभी तक हमने पढ़ी हैं और आज चौथी मोहर को हम पढ़ने जा रहे हैं। आइए देखिए खुदा के कलाम में से मुकाशफा की किताब 6 बाब की 7 नंबर आयत से। और जब उसने चौथी मोहर खोली तो मैंने चौथे जानदार को ये कहते सुना कि आ, और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक जर्द सा घोड़ा है और उसके सवार का नाम मौत है और आलमे अरवा उसके पीछे पीछे है। और इनको चौथाई जमीन पर यह इख्तियार दिया गया कि तलवार और काल और वबा और जमीन के दरिंदों से लोगों को हलाक करें। आपने ठीक सुना, आपने ठीक समझा। चौथी मोहर जब खोलेगी तो ये भी खोलने वाला कोई और नहीं है, ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह हैं जो इस मोहर को खोल रहे हैं। और जो कुछ भी होगा हमारा खुदावंद इससे बेखबर नहीं है बल्कि बाखबर है। और जितना भी काम होगा वो उसको पहले से जानते हैं। यही तो वजह थी कि कोई उसको खोलने के लायक नहीं था, कोई नहीं था, क्योंकि जब ये खुल जाएगा तो आगे मुश्किलात पैदा होंगी। तो यहां पर हमने पहली मोहर में देखा कि एक सफेद घोड़ा है। सफेद का निशान हमने देखा है कि सफेद जो है वो एक सुलह की इलामत, सफेद जो है ये धोखे के साथ आने वाला है। पाकीज़गी का निशान दिखाएगा लेकिन ये धोखे के साथ आएगा। धोखा है। फिर हमने देखा कि सुलह जो है वो खत्म हो चुकी है। फिर हमने देखा कि एक कहत है जो पड़ चुका है। और अब की बात चौथी मोहर के अंदर क्या है, ये पहले से भी ज्यादा खौफनाक हालत है। क्यों? क्योंकि पहले तो सिर्फ दुनिया में धोखा चल रहा था, या फिर दुनिया में मोहब्बत नहीं थी, या फिर कहत पड़ा हुआ था, खाने के लिए कुछ नहीं था। अभी तक धोखा था, अभी तक धोखा था, अभी तक सलामती नहीं थी, लोग मोहब्बत नहीं कर रहे थे, खाने के लिए कुछ नहीं था। लेकिन मरने का जिक्र नहीं है यहाँ पे कि बहुत ज्यादा लोग मर रहे थे। पर यहाँ पे जब चौथी मोहर खुलेगी तो ये पूरी 3 मोहरों का एक मिक्सचर बन जाएगा, या 3 मोहरों का एक अमेजा बन जाएगा। सारी चीजें मिलकर काम करेंगे। तो चौथी मोहर पिछली 3 मोहरों को साथ लेकर इसका टोटल रिजल्ट पेश करेगी। क्या रिजल्ट होगा? मौत ही मौत होगी। किसने कहा? एक जानदार ने कहा। पीछे देखिए कौन कौन इस्तेमाल हुआ इसमें। पहले बर्रा इस्तेमाल हुआ जिसने मोहर को खोला। जानदार ने कहा कोई आया है, किसी के कहने पर कोई आया है। इसका मतलब पीछे उसको रोका हुआ था, अब उसे कहा गया कि अब वो आया है। जानदार इस्तेमाल हुआ। फिर कोई आया है। कौन आया है? एक जर्द घोड़ा है और जर्द घोड़े के ऊपर जो सवार है वो मौत है। अगर हम इसको यूं लेके कोई फरिश्ता इसके ऊपर बैठा हुआ है तो मतलब क्या कि किसी फरिश्ते का नाम मौत है, यानी कि जो इस पर सवार है वो मौत है। अगर पिछले घोड़ों को भी देखें तो उनके ऊपर जो बैठा हुआ है, अगर ये कोई फरिश्ते हैं या शैतान की तरफ से फरिश्ते हैं तो गोया ये समझ में आएगा कि ये मौत जो है किसी फरिश्ते का नाम है। इसको समझना है कि एक फरिश्ता है या एक उसका जो सवार है उसका नाम मौत है। और 2 चीजें यहां पे हैं। एक तो यहां पे जो हमने पढ़ा कि उसका रंग कैसा है, जर्द रंग है, पीला रंग है। याद रखिए पीला रंग जो है ये जब कोई बंदा मौत के करीब होता है तो तब ये बंदे की रंगत चेहरे से नुमाया होती। पता है आपको, जब किसी को कोई बीमार पड़ जाता है, जॉन्डिस हो जाता है, लोग कह रहे पीला हो गया है। पीला बीमारी की अलामत है, करीबुल मौत है, मौत की निशानी है। और जो उसके ऊपर, जिसके ऊपर वो बैठा है, जिस घोड़े पर बैठा है, वो बीमारियां, तकलीफें, मौत की अलामत बना हुआ है। और एंड क्या है? मौत। मोहर बर्रे ने खोली है। जानदार ने कहा
سوار کا نام موت ہے اور جس کے اوپر وہ بیٹھا ہوا ہے وہ پیلا ہے. اور پیلے کا مطلب میں نے بتایا موت ہی موت ہے, لاشیں ہی لاشیں ہیں, خوفناک حالت ہے. اور اس کے اندر ہم نے پڑھا ہے کہ موت اور عالم ارواح اس کے پیچھے پیچھے, مطلب اتنی زیادہ اموات ہیں. اور اس کو اگر ہم اکاؤنٹ کریں تو یہاں پہ جو بتایا گیا ہے چوتھائی زمین کا حصہ جو ہے, تو بتانا چاہتا ہوں کہ سارے نہیں مریں گے. اس کو ابھی تک جتنا اختیار ملا یہ زمین کے چوتھے حصے کا اختیار ہے. چوتھا حصہ آپ سمجھ سکتے ہیں کتنا ہے؟ آج اگر فرض کریں 8 کروڑ عوام ہے, ایک مثال دے رہا ہوں, 8 کروڑ اگر عوام ہے تو 8 کروڑ میں سے 2 کروڑ مر جائیں گے. اگر زمین پر 8 بلین لوگ رہتے ہیں تو 2 بلین لوگ مر جائیں گے. سوچ کے دیکھیے, عالم ارواح میں جانا ہے, موت آ رہی ہے, کتنے کو لوگوں کو کور کرے گا عالم ارواح میں جانے کے لیے. اب عالم ارواح میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اب عالم ارواح خود ساتھ ساتھ موت آتی جائے گی, عالم ارواح میں اترتے جائیں گے, چیزوں کو لوگوں کو اکٹھا ساتھ ساتھ کیا جائے گا. اتنی زیادہ موت ہے. اب اس کے لیے 4 کلیے استعمال کیے جائیں گے, بندوں کو مارنے کے لیے 4 کلیے استعمال کیے جائیں گے. یہاں پہ جو سمجھ میں آئے گا, پہلی چیز ہے یہاں پہ تلوار ہے. تلوار کیا ہے؟ جنگ لگی ہوئی ہے. ماحول سمجھنا ہے, تلوار کیا ہے؟ جنگ ہے, جنگ لگی ہوئی ہے. دوسرا کیا ہے؟ کال ہے, کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے. تیسرا موت ہے, موت کیا ہے؟ بیماری کی صورت میں, وباؤں کی صورت میں. اور چوتھا کیا ہے؟ زمین کے درندے. واو, کیا ہی نظارہ ہوگا. آج جو خدا کو نہیں مانتے نا, آج جو یسوع کو نہیں مان رہے, کیونکہ سزا کا سبب میں کئی پیغاموں میں بتا چکا ہوں, سزا کسی شاید آپ کو گناہوں کی وجہ سے نہیں ملنے والی کہ آپ نے اتنے گناہ کیے. بائبل بتاتی ہے سزا کا سبب یہ ہے کہ آپ نے نور کو پسند نہیں کیا, یسوع کو پسند نہیں کیا. اب درندوں کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں. درندے جب سے یہ بنی ہے دنیا, جتنے بھی جانور پیدا کیے, ان کا مقصد سامنے نہیں آیا. کیوں بنایا گیا ان کو؟ تو یہاں پہ ایک مقصد واضح آئے گا کہ درندے اب انسانوں کو کھائیں گے. آج تو انسان مطلب درندوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں, ایک وقت آئے گا درندے ان کو ماریں گے انسانوں کو. اور ساتھ میں آگے آنے والے دنوں میں ہم اس بات پر بھی پہنچیں گے, خدا جو پرندوں کو بلائے گا کہ انسانوں کا گوشت کھائیں. پرندوں کی ضیافت انسانوں کے گوشت سے ہوگی. بہت برا ہونے والا ہے. آگ میں تو جائیں گے لیکن اس کے پہلے بہت کچھ ہے. بیماریاں, تکلیفیں, مشکلات, جنگ و جدل ہے. 4 چیزیں اکٹھی چل رہی ہیں, یہ ایک جڑی ہوئی چیزیں. پہلے دھوکہ آیا, پھر اس کے بعد سلامتی چلی گئی, پھر اس کے بعد اکال آ گیا, اور اب کی بار کیا ہے؟ موت آ گئی ہے. اس طرح سے دیکھیں گے کہ جنگ آ رہی ہے, قحط آ رہا ہے, بیماری آ رہی ہے, موت آ رہی ہے. چاروں چیزیں اکٹھی ہیں. اب 4 قسم کے یہاں پہ پوائنٹ ہے. دھوکے کے ساتھ جنگ ہے, جنگ کے ساتھ قحط ہے, قحط کے ساتھ موت آ رہی ہے. تو یہ مشکلات بڑھ رہی ہیں. میں الرٹ کر رہا ہوں آپ کو, مشکلات بڑھ رہی ہیں, تکلیفیں بڑھ رہی ہیں, موت قریب آ رہی ہے. پریشان ہو جائیں گے. اگر آپ پریشان ہو رہے ہیں تو میں آپ کو گڈ نیوز دینا چاہتا ہوں, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو مہروں کو کھول رہا ہے نا, یہ جو کھول رہا ہے, یہ جو برہ مہروں کو کھول رہا ہے, یہی غالب آیا ہے. اور اس نے موت کے اندر جا کر, موت میں جا کر مجھے باہر نکال لیے. اب میں زندہ ہوں. یسوع مسیح نے کہا تھا میں مر گیا تھا, اب زندہ ہوں, عبدالآباد زندہ رہوں گا. موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں. یہ جو ابھی پیچھے پیچھے آ رہی نا, کس کے پاس اس کی کنجیاں ہیں؟ یسوع کے پاس ہیں. اگر آپ اس میں چلے بھی جائیں گے تو میرا یسوع نکال لے گا. میں آپ کے سامنے بیٹھا, مجھے یسوع نے نکالا ہے. بنی ہوئے انسان کو یسوع مسیح نے نکال لیا. یسوع مسیح نے کہا تھا جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ ہے. ہمیں اس سے کوئی ڈر نہیں ہے. زمین پر کیا ہوتا ہے تو ہو, یہ شریروں کے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. ہم یسوع میں ہیں, یسوع ہم میں ہے. ہم موت سے نکل آئے ہیں, اب ہم زندہ ہیں اور عبدالآباد زندہ رہیں گے. اگر ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں, ہمیشہ زندہ رہنا چاہتے ہیں, ان درندوں سے بچنا چاہتے ہیں, قید سے بچنا چاہتے ہیں, جنگ سے بچنا چاہتے ہیں, بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں, میرے یسوع کو قبول کریں, ہمیشہ کی زندگی پائیں, جیتے رہے, خدا میں بڑھتے رہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگلے پیغام کے ساتھ پھر سے آؤں گا. خدا آپ سب کے ساتھ رہے. آمین.